अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको खैरियत से रखे। अल्लाह पाक हर परेशानी, हर आफत से महफूज फरमाए, हर बीमारी से दूर फरमाए। अल्लाह पाक हम सबको नेकी की तौफीक और उम्र जैसे मुक़द्दस फरीज़ा, हज जैसा फरीज़ा अदा करने की हिम्मत तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन, दोपहर का वक़्त है। हुज्जाज किराम माशाल्लाह दोपहर के टाइम बहुत कम निकलते हैं बाहर। आप ये मंज़र बाहर का देख रहे हैं तो अंदर भी मताफ में भी रश कम होता है, ज़्यादा नहीं होता, क्योंकि गर्मी है और गर्मी की वजह से हुज्जाज किराम थोड़ा सा परहेज़ करते हैं। जो हुज्जाज किराम उम्रा के लिए आ रहे हैं माशाल्लाह, यानी कि मदीना से या जद्दा से या कहीं और मुल्क से आ रहे हैं, तो उन्होंने तो उम्रा करना ही करना है। जो अब इधर हुज्जाज किराम उम्रा कर चुके हैं वो माशाल्लाह थोड़ा सा गर्मी की शिद्दत से परहेज़ करते हैं। अगर वो आ रहे हैं तो गर्मी में नहीं आएंगे, ज़ोहर की नमाज के बाद आना शुरू कर देते हैं। ज़ोहर की नमाज हो गया, फिर असर मगरिब इशा की नमाज़ पढ़ के यहाँ से रवाना हो जाते हैं। नाज़रीन, यहाँ का जो मौसम है, टेम्परेचर है तकरीबन 45 से ज़्यादा तजावुज़ कर देता है। तो आज माशाल्लाह हवा चल रही है, गर्मी की शिद्दत कम महसूस हो रहा है, वगरना बहुत तेज़ हवा बंद हो जाती है और गर्मी की लहर काफ़ी ज़्यादा होती है। मक्कातुल मुकर्रमा की गर्मी मशहूर है। मक्कातुल मुकर्रमा की गर्मी बिल्कुल आपको मालूम है, पढ़ा भी होगा और देखा भी होगा। हुज्जाज किराम ने देखे भी होंगे यहाँ का मौसम कैसा है। तो बहरहाल छतरी का इस्तेमाल लाजमी करें और ऐनक का इस्तेमाल करें, और इसी तरह पानी की बोतल अपने साथ रखें। जिस तरह हुज्जाज किराम अपने पानी की बोतल हमेशा साथ रखते हैं, आप भी हमेशा साथ रखें पानी की बोतल। तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी मेहनत को, आपकी उम्रा को, हज को अल्लाह पाक अपने बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। अल्लाह ताला हम सब की कमी कोताहियाँ अपनी रहमत से दूर फरमाए। नाज़रीन, ये शिरका मक्का है। ये सामने जो खड़ा हूँ शिरका मक्का इसको कहते हैं, यानी कि यहाँ होटल वगैरह भी हैं और इसी तरह नाज़रीन यहाँ कारोबारी निज़ाम भी है। अगर चाहे मैं थोड़ा सा गेट के अंदर जाके आपको दिखा देता हूँ, थोड़ा सा मंजर, आगे नहीं जाऊँगा। ये सामने ये इस्तकबाली है। ये सामने देखें फूल वगैरह, और ये खजूरों की दुकान। ये बिल्कुल मैं आपको वो सामने सद लिया। हाँ जी, ये सामने जाए और बताएं उनको चेकअप करेंगे या क्या करेंगे। नहीं, वैसे जो हम स्टोर से कोई दवाई लेते हैं या उनको बता दें, वो थोड़ा सा वो जानता है ना। ये समझ जाते हैं, ये सब ज़बानें समझ। अस्सलाम वालेकुम। अभी विशु है, ताबान है। ये भाई साहब दवाई लेने के लिए। कहाँ दर्द है? ده 149. احنا 150 شيكل هيك احنا الشيكل هو نفس الشيكل، هو نفس الريال. بس هو ده بينفع بقى كله، ان كان حرق شمس، ان كان تسبغات. ये पहले कभी नहीं हुआ ना? تمام. हाँ जी, ये مره الصبح ومره तवाफ بالليل. करें तो तब भी जूता इस्तेमाल करें या मोज़े इस्तेमाल करें। الصبح وليل. بطلع فيه اطلع بيه بالشمس عادي ده. عامل زي ठीक है भैया। اذا مليح بس نرجع على العمره ايوه ان شاء الله.
یہ صیدلیہ کی دکان ہے، یعنی کہ دوا خانہ جس طرح ہم اسٹور کہتے ہیں۔ اللہم لک الحمد و لک الشکر۔ یہ پرفیوم ہے ماشاءاللہ خوبصورت، یہ دیکھیں۔ یہ ناظرین اس وقت میں آپ کو شرکہ مکہ دکھا رہا ہوں۔ یہ اس لیے میں آپ کو لے کے آیا ہوں، اگر آپ کا چوائس ہے یہ سامنے۔ اگر خوشبو لینا ہو ماشاءاللہ خوبصورت ہے خوشبو ادھر ماشاءاللہ۔ یہ ریٹ بھی لکھا ہوا ہے سامنے۔ اللہم لک الحمد و لک الشکر۔ اور بھی اوپر ہیں تو لیکن اب میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں اندر جاؤں آپ کو دکھاؤں، ڈیوٹی کا ٹائم شروع ہونے والا ہے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ یہ سامنے ہے بالکل شرکہ مکہ بالکل سامنے ہے، ٹھیک ہے۔ اگر یہاں سے کوئی کھانا پینے کا سامان بھی ملے گا آپ کو تو یعنی کہ ہر چیز آپ کو مل جائے گی آسانی کے ساتھ۔ یہ بالکل ٹاور کے سامنے ہے، یہ باب ملک فہد کے سامنے دیکھیں گے، یہ آپ کو مناظر دکھائی دیں گے۔ ناظرین یہ حجاج کرام ماشاءاللہ عمرہ کے لیے جا رہے ہیں، عمرہ کی سعادت کرنے کے لیے چھتری کا استعمال ماشاءاللہ یہ دیکھیں خوبصورت انداز سے۔ حجاج کرام باب ملک فہد جو مین گیٹ ہے وہاں سے داخل ہوں گے عمرہ کے لیے۔ یہ دیکھیں ناظرین، میں کئی دفعہ آپ کو بتا چکا ہوں جب آپ عمرہ کے لیے آئیں تو مین گیٹ کا استعمال کریں، چھوٹے گیٹ استعمال نہ کریں۔ چھوٹے گیٹ ہمیشہ آگے جا کے بند ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ نماز کے لیے کھلتے ہیں، تو وہ جگہ مخصوص ہوتی ہے نماز ادا کرنے کے لیے۔ اگر آپ نے عمرہ کرنا ہو تو براہ کرم باب ملک فہد اور اسی طرح باب عمرہ، اسی طرح باب عبدالعزیز، اسی طرح باب السلام کا انتخاب کریں۔ تو یہ مین گیٹ آپ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو راستے میں کہیں رکاوٹ نہیں آئے گی۔ تو ناظرین یہ آپ کو کیسے معلوم ہوگا یہ مین گیٹ کہاں ہے، ہم کیسے جائیں؟ تو ناظرین جہاں جہاں آپ کو مینار نظر آئیں گے، 2 مینار نظر آئیں گے، وہاں سے آپ داخل ہو جائیں۔ وہ کوئی نہ کوئی گیٹ ہوگا، اگر آپ کو نام یاد نہیں ہے تو مین گیٹ کا یعنی کہ نشانی یہ ہے، تو آپ جہاں مینار لگا ہو وہیں جانے کا ارادہ کر لیں۔ تو ناظرین اگر سمت معلوم ہے تو آپ کو یہ مغرب کی طرف باب ملک فہد ہے، اور جنوب کی طرف باب عبدالعزیز ہے، اور مشرق کی طرف باب السلام ہے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح جنوب اور مغرب کی طرف یعنی کہ آپ کو گیٹ نظر آئے گا باب عمرہ۔ تو یہ چیزیں تھوڑا سی اگر آپ کو سمجھ میں آئے تو یہ دیکھ سکتے ہیں، کر سکتے ہیں، انتخاب کر سکتے ہیں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا یہ آپ کو رش بہت کم نظر آ رہا ہے دوپہر کی وجہ سے۔ ناظرین ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں، آپ ہمارے لیے دعا کریں تو اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو حج کی سعادت نصیب فرمائے، عمرہ کی زیارت نصیب فرمائے، مدینہ طیبہ کی زیارت نصیب فرمائے۔ اسی طرح یہاں ایک ایک سجدہ کی توفیق ہمیں مل جائے، اور نماز پڑھنے کی، قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی اللہ پاک یہ ساتھ ہمیں نصیب فرما دے، اس سے اور کیا چاہیے۔ یہ مقدس مقامات عام نہیں ہے جہاں ایک سجدہ 1 لاکھ کے برابر ہوتا ہے، جہاں ایک دفعہ سبحان اللہ کہنے سے اللہ پاک
1,00,000 سبحان اللہ کے برابر ثواب عطا فرما دیتے ہیں. کتنا بڑا اجر اور ثواب ہے. تو آسانی سے مل سکتی ہے، لیکن آپ کوشش کریں، آپ ادھر آنے کی ہمت اور کوشش کریں. اللہ پاک آپ کو محنت کو، کوشش کو ضائع نہیں فرمائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ. کوئی معلومات اگر آپ لینا چاہیں ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں کہ یہ کون سی جگہ، یہ کون سا نظام ہے. یہ انشاءاللہ ہم آپ کی ہر دن اور ہر لمحہ آپ کی ہیلپ کرنے کے لیے تیار ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.